Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Meri tamam hazrat nawajwan sathiyo, ye Allah ke beghar puri kainat ka nizam jo Allah ne jo chala rakha hai uske hukmon ke mutabik chal raha hai. Ye puri kainat Allah ke hukm ke mutabik chal raha hai. اللہ کے نبی کے صدقے کے طفیل میں یہ دنیا بنی ہوئی ہے. نہ کہ میرے بھائی دوستوں, دنیا تو ایک فانی ہے, دنیا تو دھوکے باز ہے. دنیا میں جو آیا ہے صرف ایک مقصد سے آیا ہے, اور اللہ نے اسے ایک مقصد سے بھیج رکھا ہے. وہ مقصد یہ ہے کہ اللہ کے اپنے یعنی رب کو پہچاننا, اپنے آخرت والی زندگی کو بنانا. اور اپنی آخرت والی زندگی جب ہی بنے گی جب ہم اپنے آپ کو اللہ کے لیے, اپنی جان مال زندگی پورے وقت اللہ کے لیے لگا دیں. میرے بھائی دوستوں, یہ تمام کائنات اللہ کی ذات میں ہے. اللہ نے اپنی ذات میں بسا رکھا اور اپنے قدرت میں بسا رکھا ہے. اپنی ذات کو پہچاننے کے لیے بنایا ہے کہ مجھے پہچانو. زمین اور آسمان میں نے بنایا, تمام مخلوقات کو میں نے بنایا, اسے آپ پہچانو اور میری عبادت کرو. میرا چینل کا نام ہے ورجن النجم اسٹوڈیو 999. اسے تتکال سبسکرائب کریں, شیئر کریں اور کومنٹ کریں, اور ہمیں تتکال سجھاؤ دیں. السلام علیکم.